السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید محمد علی الحسینی, سجادہ نشین و متولی درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز, آپ سب سے آج اس وجہ سے مخاطب ہوں کہ اوقافی الیکشن چل رہے ہیں اور اختتام کے قریب ہے اور کل ووٹنگ ہے, پولنگ کا دن آ چکا ہے. تو میں آپ سب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سب میرا ساتھ دیں اور مجھے خدمت کا موقع دیں. اوقاف کا جو بڑے بڑے مسئلے مسائل ابھی فی الوقت چل رہے ہیں, اس میں کچھ چیزیں سے اگر میں کچھ خدمت کر سکوں, یہ میری خوش نصیبی ہوگی. تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ میرا ساتھ دیں. میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اگر مجھے موقع دے تو میں قوم کی خدمت میں اپنا وقت بتا سکوں. میں چاہتا تھا کہ آپ سے فردن فردن سب سے ملاقات کروں, لیکن چونکہ میرے والد محترم حضرت سید شاہ خسرو حسینی صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہوا ہے چند دنوں پہلے, تو میں پورے اسٹیٹ میں پھر نہیں سکا, لیکن میں نے نارتھ کرناٹکا کا ایک چھوٹا سا دورہ کیا ہے اور بہت سارے متولیان حضرات سے میری ملاقات ہوئی اور میں وہاں تک پہنچ سکا. لیکن خاص طور سے ساؤتھ کرناٹک تک میں پہنچ نہ سکا. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اوقافی الیکشن آخری مرحلے پر ہے. میری کئیوں سے ملاقاتیں ہوئیں, لیکن کئی لوگوں سے میں جو جس سے ملنا چاہتا تھا ان تک پہنچ نہ پایا وقت کی کمی کی وجہ سے. اسی لیے میں اس ویڈیو کے ذریعے ساروں سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں تاکہ میرا یہ میسج آپ تک پہنچ جائے اور آپ مطمئن ہو جائیں کہ میں آج نہیں آ سکا تو کوئی بات نہیں ہے, میں آگے جا کر بے شک آپ سب سے ملاقاتیں راست کرنا چاہتا ہوں اور انشاءاللہ ضرور کروں گا. کیونکہ یہ اوقافی الیکشن ہے, میں آپ سب کو یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اس کو پاک صاف طریقے سے اپنے انجام تک لائیں, اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں اور ووٹ ڈالیں اور صحیح نمائندوں کو آپ کی حمایت کے لیے لے کے آئیں. آپ کی اطلاع کے لیے بیلٹ پیپر پر میرا سیریل نمبر 6 ہے, اس کے آگے میرا نام بھی لکھا ہوگا اور فوٹو بھی ہوگی, اور آخری جو خانہ ہوگا اس میں آپ کو 1 لکھنا ہے اور مجھے کامیاب کریں. امید میں کرتا ہوں کہ آپ سب میرا ساتھ دیں. شکریہ.